मैं हूं उषा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कनाडा में सिख बिरादरी का एक और रुकन बेटे समेत दिन दहाड़े कत्ल। एडमिंटन पुलिस का कहना है कि बाप बेटा जख्मों की ताब ना लाते हुए मौके पर ही दम तोड़ गए। अमरीकी वजीर खारजा का हरदीप सिंह के कत्ल पर भारत से कनाडा के साथ ताउन करने का मुतालबा। गजा से नकल मकानी करने वाले कैनेडियन अपने प्यारों के लिए फिक्रमंद। इनखिला करने वाले शहरियों का कहना है कि कनाडा इनखिला में मदद की अपनी पॉलिसी वाहसे करे। कनाडा की जानिब से 550 अफराद को गजा से निकाला जा चुका है। टोरंटो के शहरियों में फूड बैंक का इन्हिसार बढ़ने लगा। नई रिपोर्ट में कहा गया है कि 10 में से एक शहरी अब फूड बैंक पर इन्हिसार करता है। तमाम सतहों की हुकूमत से रुझान को रोकने के लिए कदम उठाने का मुतालबा। बरतानवी काबीना में रद्दोबदल। डेविड कैमरॉन वजीर खारजा और जेम्स क्लोरी वजीर दाखिला मुंतखब। कैमरॉन का कहना है मेरा तजर्बा वजीर आजम को खारजा उमूर में अहम मसाइल से निमटने में मदद फराहम करेगा। साबिक वजीर दाखिला को मुतासिबाना रवैया अपनाने पर बरतरफ कर दिया गया था। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। जस्ट टॉस एन इकोफ्रेश डिटर्जेंट स्ट्रिप इनटू द वॉशर फॉर अ कन्वीनिएंट इको फ्रेंडली येट पावरफुल वॉश। Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. कनाडा में सिख बिरादरी के एक और रुकन और उसके 11 साला बेटे को कत्ल कर दिया गया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा में सिख बिरादरी के एक और रुकन और उसके 11 साला बेटे को कत्ल कर दिया गया। एडमिंटन शहर में 41 साला हरप्रीत सिंह अपाल और उनके बेटे को जुमेरात के रोज एक शॉपिंग प्लाजा के बाहर उनकी गाड़ी में दिन दिहाड़े गोलियां मारकर हलाक कर दिया गया। एडमिंटन पुलिस का कहना है कि बाप बेटा जख्मों की ताब ना लाते हुए मौके पर ही दम तोड़ गए। गाड़ी में सवार एक और लड़का महफूज रहा। कनाडा में सिख बिरादरी के अरकान ने कहा है कि हरप्रीत और उसके बेटे के कत्ल में भारतीय हुकूमत के एजेंट मुलविस हो सकते हैं। दूसरी जानिब अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने भारत से मुतालबा किया है कि वो सिख अलहदगी पसंद रहनुमा हरदीप सिंह निजर के कत्ल की तहकीकात में ताबुन करे, जिसकी वजह से नई दिल्ली और कनाडा के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कशीदा हो गए थे। एंटोनी ब्लिंकन ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि हम समझते हैं कि यह बहुत अहम है कि भारत अपनी तहकीकात पर कनाडा के साथ काम करे और वो इस फर्क को बाहमी ताबुन के साथ हल करने का रास्ता तलाश करे। उन्होंने कहा कि भारत ताबुन करने की कोशिश कर रहा है, जिस पर मैंने भारतीय हम मनसबों के साथ तबादला ख्याल किया। वाज़ह रहे कि कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने सितंबर में पार्लियामेंट में एक बयान में खालिस्तान तहरीक के एक सरकरदार सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर के कत्ल में भारतीय हुकूमत के एजेंट्स के मुलविस होने का इंकशाफ किया था। निजर को रवाबरस 18 जून को ब्रिटिश कोलंबिया के शहर सुरे में एक गुरुद्वारे के बाहर गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। गजा से नकल मकानी करने वाले कनाडा की पॉलिसी पर सवाल उठाते हैं कि वो इनखिला में किसकी मदद करेगी। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। गजा से नकल मकानी करने वाले कनाडा की पॉलिसी पर सवाल उठाते हैं कि वो इनखिला में किसकी मदद करेगी। गजा की पट्टी से इनखिला करने वाले कुछ कैनेडियन कहते हैं कि कनाडा की फैमिली की तारीफ का मतलब है कि उन्हें अपने प्यारों को पीछे छोड़ने का दिल दहला देने वाला इंतखाब करना पड़ा। गजा की पट्टी 7 अक्टूबर के बाद से उन दिनों में मुसलसल बमबारी मुहिम का निशाना बनी हुई है, जब हमास ने इसराइल पर एक दहशतगर्दाना हमला किया जिसमें 1200 अफराद हलाक हुए और इसराइल की जानिब से खौफनाक रद्द अमल को जन्म दिया। इसराइल ने कहा कि हमले के बाद से 200 से ज्यादा अफराद हमास के यरगमाल हैं। कनाडा ने गजा में तकरीबन 550 कैनेडियन बाशिंदों
مستقل رہائشیوں اور کنبے کے افراد کے انخلا کی سہولت کے لیے ہفتے گزارے ہیں جو سخت کنٹرول والی رفح کراسنگ سے فرار ہونا چاہتے ہیں۔ خطے سے غیر ملکی شہریوں کے اخراج پر مصر اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات ہوئے ہیں اور قطر سالس کا کردار ادا کر رہا ہے۔ عالمی امور کینیڈا نے پیر کو رپورٹ کیا کہ اب تک کینیڈا سے تعلق رکھنے والے 356 افراد نے سرحد پار مصر میں حفاظت کی ہے۔ امریکہ کے برعکس جو کہ اقوام متحدہ کی پناہ گزین ایجنسی کے مطابق عام طور پر والدین کو فوری خاندان کی قانونی تعریف میں شامل کرتا ہے، امیگریشن اینڈ ریفیوجی پروٹیکشن ایکٹ میں کینیڈا کی تعریف صرف شریک حیات اور کامن لا پارٹنرز، زیر کفالت بچوں اور پوتے پوتیوں تک ہے۔ اس کا مطلب ہے ابھی تک کینیڈا نے اپنے ممکنہ انخلا کی فہرست میں والدین، سسرال اور بہن بھائیوں کو شامل کرنے کی پیشکش نہیں کی ہے۔ کینیڈین کونسل برائے مہاجرین نے ایک وسیع تر تعریف کی وکالت کی ہے تاکہ فرار ہونے والے لوگوں کو کینیڈا میں اپنے پیاروں کے ساتھ پناہ حاصل کرنے کی اجازت دی جا سکے۔ ایک نئی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ٹورنٹو میں 10 میں سے ایک شخص اب فوڈ بینکوں پر انحصار کر رہا ہے جو پچھلے سال کے مقابلے میں 2 گنا زائد ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ایک نئی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ٹورنٹو میں 10 میں سے ایک شخص اب فوڈ بینکس پر انحصار کر رہا ہے جو پچھلے سال کے مقابلے دگنا زیادہ ہے۔ فوڈ بینک کے استعمال نے اس سال ایک اور ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ اپریل 2022 اور مارچ 2023 کے درمیان 2.5 ملین سے زیادہ وزٹس کے ساتھ، جو کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 51% زائد ہیں، اور اس سال کی ہوز ہنگری رپورٹ کے مطابق کمی کے کوئی آثار نہیں ہے۔ ڈیلی بریڈ اور نارتھ یارک ہارویسٹ نے رپورٹ میں اشارہ کیا ہے کہ وہ 2023 میں ٹورنٹو فوڈ بینک کے دوروں کی تعداد 3 ملین سے تجاوز کر جائے گی۔ فوڈ بینکس کا کہنا ہے کہ ہم ایک شہر کے طور پر ایک بحران کا شکار ہیں، ہم ایک کمیونٹی کے طور پر حقیقی خطرے میں ہیں جب ہمارے 10 میں سے 1 رہائشی کو فوڈ بینکوں کا رخ کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت سے فوڈ بینک جن میں نارتھ یارک ہارویسٹ اور ڈیلی بریڈ فوڈ بینک کھانا تقسیم کرتے ہیں، وہ رضاکاروں اور لوگوں کا ایک کمزور نیٹ ورک ہے جو جواب دینے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن 50% اضافہ وہ رفتار نہیں ہے جو وہ برقرار رکھ سکے۔ رپورٹ میں حکومت کی تمام سطحوں پر سیاستدانوں کے لیے ایک روڈ میپ پیش کیا گیا ہے کہ وہ فوڈ بینک کے بڑھتے ہوئے استعمال کے پریشان کن رجحان کو توڑنے کے لیے پیروی کریں۔ ان میں مرکزی حکومتوں سے سماجی امداد کے پروگراموں اور شرحوں کو بہتر بنانے اور سستی رہائش میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ دا ہوز ہنگری رپورٹ واضح کرتی ہے کہ 3 سطحوں کی حکومتوں کو کوشش کرنے اور تبدیلی کی کوشش کرنے کا کہا گیا ہے۔ شہر سے کہا جا رہا ہے کہ وہ غربت میں کمی کے پروگرامز کے لیے فنڈز میں اضافہ کرے، ہاؤسنگ افورڈیبلٹی فنڈنگ میں اضافہ کرے اور مکانات کی تعمیر کو آسان بنائے۔ برطانیہ کے سابق وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون رشی سونک کی کابینہ میں وزیر خارجہ اور جیمز کلوری وزیر داخلہ منتخب ہو گئے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ برطانیہ کے سابق وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون رشی سونک کی کابینہ میں وزیر خارجہ اور جیمز کلیورلی وزیر داخلہ منتخب ہو گئے۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون نے امید ظاہر کی ہے کہ میرا تجربہ وزیر اعظم کو خارجہ امور میں اہم مسائل سے نمٹنے میں مدد فراہم کرے گا۔ اسی طرح بھارتی نژاد بھارتی وزیر اعظم رشی سونک کی کابینہ میں اب وزیر داخلہ کا قلمدان سابقہ وزیر خارجہ جیمز کلیورلی کو سونپا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ رشی سونک مضبوط اور قابل وزیر اعظم ہیں، ہمیں یوکرین جنگ، مشرق وسطی کے بحران سمیت متعدد بین الاقوامی تنازعات کا سامنا ہے۔ برطانیہ میڈیا رپورٹس کے مطابق برطانوی وزیر اعظم رشی سونک کی کابینہ میں وزیر داخلہ سویلا بریورمن کی برطرفی اور کابینہ میں رد و بدل کے بعد 7 سال بعد سابق وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون ملک کے نئے وزیر خارجہ منتخب ہو گئے۔ واضح رہے کہ وزیر داخلہ سویلا بریورمن کو ملک میں فلسطینیوں کے حق میں ہونے والے مارچ سے نمٹنے کی حکمت عملی پر تنقید کا سامنا تھا۔ برطانوی وزیر داخلہ کی برطرفی کابینہ میں بڑے رد و بدل کا آغاز ہے۔ سویلا بریورمن نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ پولیس فلسطینیوں کی حمایت میں مظاہروں پر پابندی نہ لگا کر تعصب کر رہی ہے، جس پر شدید تنقید کی گئی تھی، اور ان سے استعفے کے مطالبات بھی سامنے آئے تھے۔ کنزرویٹو پارٹی کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم طویل مدتی فیصلوں کے لیے حکومت میں اپنی ٹیم مضبوط کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم رشی سونک روشن مستقبل کے لیے طویل مدتی فیصلے چاہتے ہیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستانی اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔